सैरिश, आप क्या जानती हैं कि दुनिया के दो इस वक्त मोस्ट इम्पॉर्टेंट इश्यूज क्या हैं? महंगाई सबसे पहले, और दूसरा जवाब आपका? दूसरा इशू इम्पोर्टेंट क्लाइमेट चेंजेस की वजह से जो चले, प्रॉब्लम्स हैं। दूसरा जवाब आपका दुरुस्त साबित हुआ। नंबर 1 इज क्लाइमेट चेंज, मौसमियाती तब्दीली। और दूसरा जो सबसे बड़ा इशू है वो है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की रेगुलेशन। Okay. जो हमारी इस वक्त G7 और G20 कंट्रीज की मुलाकातें होनी हैं, जो हो रही हैं इस वक्त, उनके अंदर भी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की रेगुलेशन का जिक्र किया जा रहा है कि किस तरीके से कानून साजी की जाए। और क्लाइमेट चेंज, हम जानते हैं कि इस वक्त जिस तरह गर्मियां बढ़ रही हैं, एक्सपर्ट्स ने बोला है 2027 तक गर्म तरीन दौर देखा जाएगा। तमाम तर तरक्की याफ्ता ममालिक ने अपने आप को 2030 के टारगेट्स दे दिए हैं कि मौसमियाती तब्दीलियों से अगर लड़ना है तो हमें 2030 तक बहुत सारे रूल्स इंप्लीमेंट करने हैं। फॉसिल फ्यूल्स का इस्तेमाल कम करना है। फॉसिल फ्यूल का मतलब होता है तेल, गैस और दूसरे कोल के जरिए जो बिजली पैदा की जाती है, वो माहौलियाती तब्दीली में बड़ा नुकसानदेह साबित होती है। हम अभी तक इस बारे में नहीं सोच रहे हैं। हम अभी तक फंसे हुए हैं रोटी, कपड़ा और मकान में। दुनिया कहाँ से कहाँ पहुँच गई, इसलिए बहुत ज़रूरी है कि हम होश के नाखून लें और आंखें अपनी अब खोलें। इकोनॉमिक क्राइसिस और क्लाइमेट चेंज, ये दो बड़े प्रॉब्लम्स हैं जो कि हम फेस कर रहे हैं। लेकिन जब आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस और चैट एक जीपीटी को आप पढ़ेंगी तो आपको आइडिया होगा कि कितना बड़ा चैलेंज सामने खड़ा है। बिल्कुल, अब तो जनाब सुना है बच्चों ने किताबें छोड़ दी हैं, वो कह रहे हैं हमारी किताब चैट जीपीटी है। यस, एवरीथिंग कैन बी डन बाय अ रोबोट। इनफैक्ट अगर आपको याद हो, टॉप ट्रेंड्स में हम देख रहे थे कि इलॉन मस्क की तस्वीरें रोबोट्स के साथ आ रही थी, फिर मालूम पड़ा कि एआई के जरिए वो तस्वीरें बनाई गई थी और वो एक मैसेज देना चाह रहे थे कि अब हर कोई रोबोट बनाने वाला है। वो दिन दूर नहीं है जब दुनिया में रोबोट्स आम होंगे। अब ये 5-10 साल की बात बचती है। इस इकोनॉमिक एक्सपर्ट हमें नुमान अब्दुल मजीद साहब ज्वाइन कर चुके हैं। थैंक यू सो मच फॉर योर टाइम। कहिएगा नुमान, अभी ये जो खतरात जिनकी बात हम कर रहे हैं, आपके व्यूज क्या हैं? कितना खतरनाक है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस और आगे क्या होने जा रहा है दुनिया में? देखिए, पिछले 3 सालों में पैंडेमिक के बाद से जो दुनिया में इकोनॉमी में जो चेंजेस आए हैं, सोसाइटी के अंदर जो चेंजेस आए हैं ना, वो अनप्रेसिडेंटेड हैं। जो पेस ऑफ चेंज जितनी तेजी से जो है ना अमल दरामद हो रहा है। और बहुत सारी कंट्रीज है, मिडल ईस्ट में भी देख लें कि मिडल ईस्ट एक वक्त में तस्वर ये किया जाता था कि मिडल ईस्ट जो है वेस्ट को फॉलो करता है, लेकिन वो अब अपने क्लाइमेट चेंज के अंदर, टेक्नोलॉजी के अंदर, अपने खुद की स्टैंडर्ड गवर्नेंस के अंदर अपने स्टैंडर्ड्स ऐसे सेट कर रहे हैं जिसकी बुनियाद पे वेस्टर्न कंट्रीज उनको फॉलो कर रहे हैं। देखिए, सारी बात जो होती है वो होमवर्क की होती है। हमारे पास एजुकेशन का, आपने क्लाइमेट चेंज की बात की, आपने एआई की बात की, हमारे पास एजुकेशन का बेसिक इंफ्रास्ट्रक्चर ही अवेलेबल नहीं है। तो आपके पास एआई के एक्सपर्ट्स वगैरह कहाँ से पैदा होंगे? अगर होंगे भी तो कितनी कम तादाद में होंगे। देखिए, एक बहुत बड़ा इशू जो आ रहा है दुनिया भर में, वो स्किल मिसमैच का आ रहा है, स्किल गैप का आ रहा है। इंडस्ट्री को वो लोग चाहिए जो कि लेटेस्ट टेक्नोलॉजी से वाबस्ते रास्ता हो, और लेकिन वो इतनी दुनिया में अवेलेबल नहीं है। और जो जॉब क्रिएशन है, जो लोग जॉब ढूंढने वाले हैं, उनके पास वो स्किल्स अवेलेबल नहीं है जो इंडस्ट्री को देख सके। डिमांड सप्लाई गैप है। नतीजा ये निकल रहा है कि पूरी दुनिया में इस वक्त, अभी आप देखिए, पिछले तो जर्मनी ने भी एक अनाउंसमेंट किया था कि 1 मिलियन लोग जो है उनको चाहिए वो इम्पोर्ट करेंगे। कनाडा आप देख लें, आप मिडल ईस्ट में, सऊदी अरेबिया ने पिछले दिनों अनाउंस किया है कि तकरीबन 2.5 करोड़ लोग, पूरी दुनिया में इमिग्रेशन खुल गई है नुमान साहब। तो जी 2.5 करोड़, सऊदी अरेबिया सिर्फ जो है तकरीबन 2.5 करोड़ लोग पिछले अगले 5 से 7 सालों में जो है वो इम्पोर्ट करने वाला है। लेकिन इम्पोर्टेंट चीज़ ये कि सारा स्किल लेबर है। सारे वो लोग हैं जो फाइनेंस के एक्सपर्ट हैं, जो टेक्नोलॉजी के एक्सपर्ट हैं, बाकी चीज़ों के एक्सपर्ट हैं। सर, कमाल बात बताओ नुमान भाई, आपने बड़ी अच्छी बात कही कि दुनिया भर में इमिग्रेशन खुली हुई है और वो स्किल्ड लेबर को इम्पोर्ट कर रहे हैं। आपके माल में हम क्या इम्पोर्ट करते हैं सर? हम 50 लाख टन कचरा अपना पैदा करते हैं जिसको ठिकाने नहीं लगाते हैं, फिर 80,000 टन कचरा इंपोर्ट करते हैं। और ये वो कचरा होता है जिसे हैजर्डस वेस्ट कहा जाता है, जिसके अंदर 626 कंटेनर ऐसे होते हैं जो पाकिस्तान में इलीगली आते हैं। और ये मैं नहीं कह रहा, कि सिटिंग हमारी फेडरल मिनिस्टर फॉर क्लाइमेट चेंज शेरी रहमान का स्टेटमेंट है जो हर जगह मौजूद है। अब बताने का मकसद ये है कि हमारे यहाँ नीयतों का फुकदान है। हमारे यहाँ वाज़े हो गया कि हम चाहते ही नहीं कि अपने पैरों पे खड़े हों, चाहे हमारे बच्चों के मुस्तकबिल को, हमारे मौसम को, हमारे क्लाइमेट को, हमारे समंदर को, हमारी ज़मीन को, हमारी हवा को कितना ही नुकसान क्यों ना हो, हम फिर भी वो कचरा इंपोर्ट कर रहे हैं थोड़े से 2 टकों की खातिर। आप ये देखें कि बहुत सारी चीज़ें हम जो इंपोर्ट कर रहे हैं, हमारे पास जो पाकिस्तान में जो एक्सपोर्ट के नाम पे जो थोड़ा बहुत होता है, वो भी इंतहाई बेसिक रॉ मटेरियल है, जिससे हम थोड़ा बहुत चावल कर देते हैं, या हम ये जो आपकी जो बेसिक होम टेक्सटाइल करते हैं। इसी तरह बेसिकली आपकी जो इम्पोर्ट्स भी हैं, आप क्या कर रहे हैं? इस वक्त आप कॉटन इम्पोर्ट कर रहे हैं। यानी हमने इतने सालों में हम ये जानते हुए कि टेक्सटाइल हमारी मैशियत की रीढ़ कहती है, हम कॉटन की अपनी प्रोडक्शन को मेंटेन नहीं कर सके। नतीजा ये निकलेगा कि हम जो है रॉ मटेरियल मंगवाएंगे बाहर से,
اس کو تھوڑا بہت پروسیس کر کے باہر بھیجتے سر ہیں. لارج اسکیل مینوفیکچرنگ از آن دا ڈکلائن کنٹینیوسلی. حقیقت تو یہ ہے کہ آج تک ہم اپنے ملک میں ڈبے والی لسی بھی نہیں بنا سکے. گرمیاں آ رہی ہیں, آپ اسٹور میں جائیں گے ڈبے والی لسی لینے نہیں ملے گی. وہی دبئی جاتے پاکستانی سب سے پہلے وہ ڈبے والی لسی پیتے ہیں. آپ یہ دیکھیں کہ ہمارے پاس اس وقت جو آپ کا جو ملک پاؤڈر ہے, ملک پاؤڈر کی شارٹیج. دیکھیں بات پر یہ ہے نا, میں نے جہاں تک میں نے اس بارے میں غور کیا اور جب مختلف اینگل سے اس کو دیکھا, تو میں تو اس نتیجے یہ پہنچا ہوں کہ ہماری جو بربادی کی بنیادی وجہ لیک آف ایجوکیشن ہے. ہم نے چونکہ ایجوکیشن میں ہیومن ریسورس میں انویسٹ نہیں کیا, ایز اے ریزلٹ آف اٹ نہ ہمارے پاس سائنسدان. نعمان بھائی آپ ایجوکیشن کی بات کر رہے ہیں, میں پچھلے 15 سالوں سے تو خبریں پڑھ رہا ہوں, اس فیلڈ سے وابستہ ہوں, اور 15 سالوں سے کیا بچپن سے ہی میں دیکھ رہا ہوں کہ ہمارے میٹرک اور انٹر کے امتحان میں کھلی چیٹنگ ہوتی ہے. ٹی وی پہ لائیو دکھا رہا ہوتا ہے, کوئی اسے روک نہیں پاتا ہے. ہماری کیا ایجوکیشن پیروں پہ کھڑی ہوگی سر؟ لیکن نعمان صاحب ابھی بات یہ ہے کہ ابھی جو ساری سچویشن اس وقت آن گوئنگ نظر آ رہی ہے, چیزیں بہتری کی جانب کب جائیں گی, سب ہی توقع اس وقت کر رہے ہیں کہ شاید کہیں سے کوئی ٹھنڈی ہوا آئے, کوئی اکنامک ایکسپرٹ ہمیں بتا دے کہ ٹھنڈی ہوائیں صرف رئیسوں کے کمروں میں اے سی سے آئیں گی. اب بالکل ہے تو ایسا, یہ فیکٹ ہے. لیکن آپ یہ بتائے گا کہ اب یہ آئی ایم ایف کے ساتھ پروگرام جو ہے وہ بھی ابھی آپ کو پتا ہے کہ ڈیڈ لاک برقرار ہے. کوئی اور اگر ہمیں پیسے دینے کی بات کرتا ہے تو وہ اسے کہتے ہیں کہ ہم تو قرض نہیں دے رہے ہیں, آپ ان کو پیسے دیں گے تو پھر ہم سے ہی آگے بات کریں. تو یہ کیا ہوگا نیکسٹ منتھ؟ تو بجٹ بھی ہے. دیکھیں اس وقت تو آپ کی جو ہے جو پولیٹیکل سچویشن ہے, دیکھیں پرابلم کیا رہا ہے پاکستان, تھوڑا سا آپ کو بیک گراؤنڈ بھی دیکھنا پڑے گا کہ پچھلے 5 سالوں میں پاکستان کے 10 فائنانس منسٹر اور 5-6 پرائم منسٹر چینج ہوئے ہیں. نتیجہ یہ نکلتا ہے کہ جب بھی عالمی اداروں کے پاس آپ یہ بات کرنے جاتے ہیں کہ کون ہمارے پاس جو ہے آپ ہمیں پیسے دے دیں, تو وہ کہتے ہیں بھائی یہ پیسے دینے کے لیے کچھ ٹرمز اینڈ کنڈیشن ہے, اور دنیا کا کوئی بھی ادارہ جو آپ کو ادھار دیتا ہے وہ کچھ ٹرمز اینڈ کنڈیشن کے اوپر دیتا ہے, وہ آپ کو عیاشی کرنے کے لیے نہیں دیتا. نتیجہ یہ نکلتا ہے کہ جب آپ کے ملک میں اس وقت ہم سب جانتے ہیں کہ اس وقت پولیٹیکل انسرٹنٹی ہے وہ عروج پر ہے, پولیٹیکل کنفرنٹیشن بھی عروج پر ہے. ہمیں یہ بھی نہیں پتا, پچھلے کم سے کم 1.5 سال سے ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ الیکشن آج ہوئے تو کل ہوئے, تو ابھی اسمبلیاں تحلیل ہوئی تو کل تحلیل ہوگا. اس وقت بھی آپ کی جو ہے 2 اسمبلیاں تو تحلیل شدہ ہیں. ایسی صورتحال میں جب آپ انٹرنیشنل اداروں کے پاس جب جاتے ہیں پیسے دینے کے لیے, وہ کہتے ہیں کہ بھائی آپ یہ بتائیے کہ ہم سے جو آپ ٹرمز اگری کر رہے ہیں اس کو امپلیمنٹ کون کرے گا. کل کو اگر یہ گورنمنٹ نہ ہوئی تو بات یہ ہے کہ اگر ہم 1 یا 2 یا 3 سال کا معاہدہ کرتے ہیں تو اس بات کی کیا گارنٹی ہے کہ جو پیسہ ہمیں لے رہے ہیں اس کی جو کنڈیشنز ہیں اس کو عمل درآمد کون یقینی بنائے گا. مسئلہ یہ آ رہا ہے کہ اس کو گورنمنٹ ہے جو یا پاکستان گورنمنٹ ہے جو ہے پچھلے 1-1.5 سال سے وہ یہ یقین دہانی نہیں کرا پا رہی آئی ایم ایف کو کہ بھائی ہم اس طریقے سے ان ٹرمز اینڈ کنڈیشن پہ عمل درآمد کرائیں گے. اچھا آئی ایم ایف کا اپنا فریم ورک ہے, اس کے اپنے پرابلمز ہیں. اب آئی ایم ایف بھی ایسا تو نہیں ہے کہ سکسیس اسٹوری ہے. آپ پوری دنیا میں پچھلے 30 سے 40 ممالک نے جو آئی ایم ایف کا پیکیج دیا ہے تو ان کی مالی مشکلات میں اضافہ ہی ہوا ہے. تو دیکھیں یہ بڑی کمپلیکس قسم کی صورتحال ہے. نتیجہ خلاصہ کا نام یہ ہے وداؤٹ گوئنگ ٹیکنیکلٹی وہ یہ ہے کہ آپ جب تک اپنے پیروں پہ کھڑے نہیں ہوں گے, جب تک آپ اپنی انڈسٹری میں انویسٹ نہیں کریں گے, اپنے ہیومن ریسورسز میں انویسٹ نہیں کریں گے, اور آپ ایک ایسا پلان نہیں بنائیں گے کہ اگلے 2 سے 3 سال میں کس طریقے سے ہم نے اکنامک انڈیپینڈنس لینی, معاشی خود مختاری حاصل کرنی ہے, تب تک یہ چکر بازیاں چلتی رہیں گی, ہمارا کوئی مستقبل کی سمجھا نہیں ہوگا. صحیح. معاشی خود مختاری کے لیے سیاسی خود مختاری چاہیے, سیاسی خود مختاری کے لیے سیاسی استحکام چاہیے, اور پھر ہی معاشی استحکام آئے گا. لیکن نعمان صاحب, نیتوں کا فقدان ایک بہت بڑا پرابلم ہے پاکستان میں. کیا ہم سدھرنا چاہتے ہیں؟ کیا ہم صحیح راہ پر آنا چاہتے ہیں؟ کیا ہم اپنے آپ کو بدلیں گے, یا ایسی ہی پالیسیز, یہی روش اختیار کرتے ہوئے ملک کو مزید مشکلات سے دوچار کریں گے؟ کیونکہ اس وقت جو ہماری کنڈیشن ہے, اس وقت جو ڈالر کا ریٹ ہے اور جتنا انسٹیبل ڈالر کا ریٹ ہے, لگ یہی رہا ہے کہ معاشی حالات اب ڈیفالٹ کے بہت قریب آ گئے ہیں. جتنے بھی انٹرنیشنل ریٹنگ ایجنسیز ہیں, موڈیز ہو, فچ ہو, دوسرے ہوں, سب یہی کہہ رہے ہیں, انویسٹرز کو یہی آؤٹ لک دے رہے ہیں کہ پاکستان میں انویسٹ کرتے ہوئے محتاط رہیے گا. تو جب تک ہماری نیتیں سیدھی نہیں ہوگی, میرے خیال سے ہم سیدھے نہیں ہوں گے. دیکھیں میں تو اس کو اس طریقے سے دیکھتا ہوں کہ پچھلے 20 سالوں میں اگر آپ دیکھیں, پچھلے 20 سے 25 سالوں کے اندر آئی تھنک کہ ہمارا جو لاسٹ 5 ایئر اکنامک پلان آیا تھا وہ 98 میں یا ارلی 2000 میں آیا تھا, اف آئی ایم ناٹ رانگ, اگر میں جہاں تک میں ریکال کر پاتا ہوں. اگر پچھلے 20 سالوں میں تو میرے خیال ہے ہم نے کوئی 5 ایئر اکنامک پلان ہی نہیں بنایا. دنیا کے جس ملک نے بھی ترقی کی ہے, دنیا کے سارے ممالک دیکھ لیں, کوئی اس میں کوئی بھی ایکسیپشن نہیں ہے, ان سب لوگوں نے اپنے 5 ایئر 10 ایئر اکنامک پلانس کی بنیاد کے اوپر اکنامک ترقی کی ہے. آپ چائنا کو دیکھ لیں, آپ سعودی عربیہ کا ویژن 2030 دیکھ لیں, آپ یو اے ای کو دیکھ لیں, آپ یورپ کو دیکھ لیں, یو ایس کو دیکھ لیں. اگر آپ کے پاس کوئی اگلے 5 سال کا ہوتا ہے, اور دیکھیے 5 یا 10 سال کا منصوبہ ہوتا ہے,
یہ حکومت سے گورنمنٹ سے بالاتر ہوتا ہے کہ کوئی بھی حکومت آئے گی اس کو چلائے گی. ہمارے یہاں تو یہ ہوتا ہے کہ ایک حکومت ہاسپٹل شروع کرتی ہے, وہ آدھا بن جاتا ہے, دوسری حکومت آ کے نعمان صاحب آپ کیا بات کر رہے ہیں, سنجیدگی کا عالم تو یہ کہ یہاں تو شہر کے شہر ماسٹر پلان کے بغیر بنے ہوئے کنکریٹ کے جنگل بن گئے, بس جہاں جو دل چاہا بنا دیا, بغیر دیکھے بغیر چیک کیے جائزہ لیے. تو یہ تو آپ وہ بات کر رہے ہیں کہ جب سنجیدگی نظر آ رہی ہو جو نظر نہیں آ رہی ہے. بہت شکریہ آپ کا نعمان صاحب, آپ نے اپنا قیمتی وقت ہمیں دیا. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.